نئے آنے والے تمام پیٹ لور اور تمام برڈ لور سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر ایک ویڈیو اپلوڈ کرنے پہ آپ کو نوٹیفیکیشن. السلام علیکم فرینڈ, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور آپ کے پیٹ بھی ٹھیک ہوں گے. آج نہیں بلکہ کچھ دن پہلے میری ریبڈ نے جو ہے نا بچے دیے ہیں, بنیز دیے ہیں, تو میں آپ کو ان کی ویڈیو دکھاتا ہوں اور بڑی خوشی ہوئی ہے مجھے. امید کرتا ہوں جلدی آپ کے بھی جو ریبڈ ہیں وہ بریڈ کرنا شروع کر دیں. اگر آپ کے ریبڈ کی ایج پوری ہو گئی ہے تو وہ بھی جلدی بریڈ دینا شروع کر دیں گے اور میں آپ کو جلدی ہی دکھاتا ہوں. چلو پھر آپ کو اوپر لے کے جاتا ہوں اور آپ کو دکھاتا ہوں کہ کتنے بنیز ہیں اور کس طرح کے. تو پیٹ لور اور فرینڈز, ہم اوپر پہنچ چکے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے ریبٹ ابھی فیڈ کھا رہے ہیں, مطلب دانا وغیرہ کھا رہے ہیں. اور بنیز میں آپ کو دکھاتا ہوں, ویسے تو ان کو ہاتھ نہیں لگاتے, جو میں پھر بھی آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں ویسے ہی ہاتھ لگائے بغیر. تو یہ دیکھ سکتے ہیں, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دو ادھر ہیں, یہ دو بنیز ہیں وائٹ کلر کے ہیں, ریڈ آئیز ہیں دیسی میں. یہ میں نے ویسے ہی ادھر رکھا ہوا تھا کاٹن, تو جو ہے نا انہوں نے ادھر ہی بنیز دے دی ہیں, تو میں نے ابھی اٹھائے نہیں ہیں ادھر سے. ویسے یہ میں نے ٹوکریاں لگائی ہوئی ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ٹوکریاں لگی ہوئی ہیں, ان کے اوپر جو ہے نا لکڑی کی شیٹ لگائی ہوئی ہے, تو ان کے اندر بھی ان ریبڈ نے بنیز دیے ہیں. تقریباً تین یا چار یہ ہیں, یہ کلر ہیں بلیک اور وائٹ, براؤن ہے ایک, براؤن وائٹ ہے, اور ایک یا دو یہ ہے. اچھی طرح ویڈیو بنانے کی کوشش کر رہا ہوں لیکن پتہ نہیں آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ نہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دیکھیں, ایک براؤن ہے, ایک بلیک یہ پڑا ہوا ہے, یہ ابھی کافی چھوٹے ہیں, وہ جو وائٹ والے ہیں وہ کچھ دن کے ہو گئے ہیں, تو یہ ابھی چھوٹے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں. باقی اسی طرح یہ بھی فیمیل میرے حساب سے بچے دینے والی, بنیز دینے والی ہے. باقی اسی طرح ٹوکریاں لگی ہوئی ہیں, یہ بنیز دینے والی ہیں بہت جلد. جب اس کے بھی بنیز آئیں گے تو میں آپ کو ضرور دکھاؤں گا. یہ سات فیمیل اور ایک میل ہے, فیڈ لے رہے ہیں, اور ان کے روم میں آٹومیٹک ہیٹر کا انتظام کیا ہوا ہے, وہ ہیٹر آٹومیٹک چل رہا ہے. اگر آپ نے ویڈیو نہیں دیکھی آٹومیٹک ہیٹر والی تو ضرور دیکھیں.